سکون قلب کی راحت اللہ پاک میں کو نشہ چلا جائے، اللہ پاک میرے ملک سے والو چلا جائے، اللہ پاک ہمارے ملک سے کرونا وائرس چلا جائے۔ بچہ روتا ہوا ماں کی قبر پر آیا، رو کر کہتا ہے ماں اٹھ، مجھے بھوک لگی ہے روٹی دو، مجھے بھوک لگی ہے روٹی دو، 2 دن کا بھوکا ہوں، مجھے کسی نے روٹی نہیں دی، یا تو مجھے اپنے پاس بلا لو یا پھر لوٹ کر میرے پاس آ جاؤ، مجھے بھوک لگی ہے، مجھے روٹی چاہیے۔ ایک دن باپ نے اپنے بیٹے سے پوچھ ہی لیا، بیٹے تیری پہلی والی ماں اچھی تھی یا دوسری ماں اچھی ہے جس سے ابھی میں نے شادی کی ہے؟ تو بیٹے نے کہا ابو جی پہلے والی ماں جھوٹی تھی، جھوٹ بولا کرتی تھی، لیکن جو اب کی ماں ہے نا یہ سچی ماں ہے، جب بھی بولتی ہے سچ ہی بولتی ہے۔ باپ نے حیران ہو کے پوچھا بیٹے وہ کیسے؟ تو بیٹے نے کہا ابو جی جو پہلے والی ماں تھی نا وہ جھوٹ بولا کرتی تھی، اس لیے کہ جب میں کام نہیں کرتا تھا تو وہ مجھے کہتی تھی اگر کام نہیں کرو گے کھانا نہیں دوں گی، شام کو اس وقت تک خود کھانا نہیں کھاتی تھی جب تک اپنے ہاتھوں سے میرے منہ میں لقمہ نہیں ڈالتی تھی، لیکن ابو جی یہ جو اب کی ماں ہے نا یہ سچی ماں ہے، یہ جیسا کہتی ہے ویسا ہی کرتی ہے، اس نے ایک بار جو کہہ دیا ہے نا کام نہیں کرو گے کھانا نہیں دوں گی، ابو جی 2 دن ہو گئے ہیں ماں نے مجھے کھانا نہیں دیا، 2 دن کا بھوکا ہوں ماں نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ یہ جو دوسری ماں ہے نا یہ سچی ماں ہے، جب بھی بولتی ہے سچ بولتی ہے۔ میرے کریم رحیم رحمت للعالمین سونے نبی نے فرمایا کہ مسلمانوں کے گھروں میں بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیموں سے حسن سلوک کیا جاتا ہو، اور بدترین گھر وہ ہے جس میں یتیموں سے بدسلوکی کی جاتی ہو، یتیموں کو درد دیا جاتا ہو، دکھ دیا جاتا ہو۔